नंबर 4 सूरत निसा आयत नंबर 17 तफसीर इन्नमा तौबा तो और बस तौबा तो अल्लाह, तौबा जो है वो अल्लाह ताला को जरूर कबूल करनी है। अल्लाह का मतलब है कि उस तौबा को अल्लाह ने जरूर कबूल करना है, और अल्लाह का मतलब यह है कि अल्लाह के जिम्मे ये वाजिब है, जरूरी है कि इस तौबा को कबूल करे। इस पे अहले सुन्नत वल जमात का और बाकी मुतज़िला वगैरह का है इख्तिलाफ। वो कहते हैं कि अल्लाह, जो गलत बात कहते हैं पहले वो बता देता हूं। वो कहते हैं अल्लाह का लफ्ज आया है तो इसका तर्जुमा करो तो यही है कि अल्लाह के जिम्मे जरूरी है। ये बात तो ठीक है, इतना हम भी मानते हैं। कहते हैं कि जब अल्लाह के जिम्मे एक चीज जरूरी है तो खुदा के जिम्मे यह भी जरूरी है कि तौबा को कबूल करे, और खुदा के जिम्मे यह भी जरूरी है कि वो अपने बंदों को ऐसे ही कामों का हुक्म दे जो काम ठीक है। और अगर अल्लाह ऐसे कामों का हुक्म दे जो काम दुरुस्त नहीं है, इंसानों की अकल में नहीं आते, तो अल्लाह को कोई हक नहीं पहुंचता। अल्लाह का हक यह है कि वो उन्हीं कामों को करे जो इंसानों के लिए अच्छे हैं बस। तो इस तरह वो अशिया के, कामों के, चीजों के अच्छा और बुरा होने में फैसला अकल के जरिए करते हैं, शरीयत के जरिए नहीं। ये समझे? ये बहुत बड़ी बहस है अकीदे की। फिर हम कहते हैं, मुतज़िला कहते हैं और बाकी लोग कि जब अल्लाह ने यहां कहा, शिया भी उनके साथ ही, वो कहते हैं अल्लाह ने जब कहा कि मेरे जिम्मे वाजिब है तो इसका मतलब है अल्लाह के जिम्मे बाज काम वाजिब होते हैं। जब वाजिब होते हैं तो तौबा का कबूल करना भी वाजिब है, और अल्लाह के जरिए अल्लाह के जिम्मे यह भी वाजिब है कि अपने बंदों को बस उन्हीं कामों का हुक्म दे जो बंदों के फायदे के हैं। यह तो नहीं हो सकता कि अल्लाह किसी ऐसे काम का हुक्म दे दे। और फिर वो कहते हैं कि वो तो ऐसे ही है जैसे कोई किसी को कहता है कि इस दरख्त को उतरते चढ़ते रहो, अपने नौकर से कह देता है, तो नौकर भी पूछेगी कि आपका क्या फायदा है, मैं सारा दिन इस दरख्त ऊपर नीचे होता रहूं तो आपका क्या फायदा? कुछ भी नहीं। तो जब आपका फायदा नहीं तो हुक्म क्यों देते हैं? वो कहते हैं इसी तरह अल्लाह के जिम्मे ये जरूरी है कि बस अपने बंदों को उन कामों का हुक्म दे जिनमें बंदों का फायदा है, वरना वो हुक्म ना दे। अलियाज़ुबिल्लाह। अहले सुन्नत वल जमात उसके मुकाबले में कहते हैं इस मसले को अगर पढ़ना हो ना तो वो जो है अल्लामा साहब शिबली नोमानी, उन्होंने जो अल कलाम लिखी है उसका पहला हिस्सा पढ़िएगा, उसमें भी इस मसले पे बहस है। अहले सुन्नत कहते हैं कि ये ठीक है कि अल्लाह ने फरमाया अल्लाह के जिम्मे ये जरूरी है कि तौबा को कबूल करे। कहते हैं जितनी चीजें, सिर्फ एक यही क्यों कहते हो, और 10 जगह आया अल्लाह ने कहा ये चीज हमारे जिम्मे जरूरी है। मसलन खुदा ने कहा कि हक़्क़न अलैना, हमारे जिम्मे ये जरूरी है हम ईमान वालों की मदद करें। अल्लाह ने कहा ये मेरे जिम्मे जरूरी है कि मैं मजलूम की बद्दुआ को कबूल करूं। वो कहते हैं जितनी भी जगह ये आया है कि अल्लाह के जिम्मे ये जरूरी है, हम कहते हैं कि अल्लाह ने अपने फजलो करम से, अपनी मेहरबानी से, अपने इख्तियार, अपने इरादे से और अपनी इनायत और अपनी मेहरबानी और शफकत से ये कहा कि ये चीज हमारे जिम्मे जरूरी है। बाकी असल में अल्लाह के जिम्मे कोई चीज जरूरी नहीं। अल्लाह इंसानों को हुक्म दे ऐसा जिसमें इंसानों की कोई मसलहत नहीं है। अहले सुन्नत वल जमात कहते हैं बिल्कुल ठीक है, अल्लाह ऐसे कर सकता है। अल्लाह ने किया या नहीं किया ये एक अलग बहस है। अल्लाह ऐसे कर सकता है, वो कहते हैं अल्लाह का हक बनता है, हम नहीं चैलेंज कर सकते कि अल्लाह तू ऐसे ना कर सकता। वो कहते हैं अल्लाह का फजल है, जो चीजें उसने अपने जिम्मे जरूरी करार दी हैं ये उसकी इनायत और मेहरबानी है, असल में उसके जिम्मे कोई चीज जरूरी नहीं। अगर वो ये हुक्म दे दे कि सारा दिन दरख्त उतरते चढ़ते रहो, चाहे हमारी समझ में आए ना आए, उसका हक पहुंचता है, उसको हक बनता है। बाकी उसने नहीं दिया ये उसकी मेहरबानी। अब समझे, ये है मौक़िफ़ का इख्तिलाफ। अहले सुन्नत ये कहते हैं कि अल्लाह के जिम्मे असल में कोई चीज जरूरी नहीं, और इसी बुनियाद पर वो कहते हैं कि अल्लाह ताला इस पूरी कायनात को उठाकर जहन्नम में फेंक दे, अगले पिछले जितने नेक व बद थे, कोई अल्लाह से नहीं कह सकता कि अल्लाह तेरे जिम्मे ये जरूरी है कि नेकों को जन्नत में ले जाओ और बुरों को दोज़ख। कहते हैं कोई नहीं कह सकती। सब उसकी मखलूक हैं, सब उसके इख्तियार में है, जो चाहे सो करे। मुतलकन एब्सोल्युटली सारी पावर्स अल्लाह के हाथ में, और सबको खुदा जन्नत में भेज दे, फिरौन और नमरूद को भी भेज दे। कोई नहीं कह सकता अल्लाह से कि अल्लाह आपने यूं ऐसे क्यों किया, कोई नहीं कह सकता। अल्लाह के पास सारे इख्तियारात हैं। हां, अल्लाह ऐसे करेगा नहीं क्योंकि उसने खुद वादा फरमाया अपने फजल से, और तौबा को कबूल जो करेगा तो उसके जिम्मे कोई वाजिब नहीं थी, ये महज उसने खुद वादा फरमाया अपने फजल से, अपने करम से। ये है अहले सुन्नत वल जमात का अकीदे में मौक़िफ़, जो मातुरीदिया की किताबों में मिलेगा। इसीलिए कहते हैं कि हम हनफी भी हैं और अकीदे के एतबार से मातुरीदी हैं, यानी इमाम अबू मंसूर मातुरीदी रहमतुल्लाह अलैह ने जो कुछ लिखा है हमारा अकीदा वो है। आई समझ? ठीक है, इस पे आप देखिए अल्लाह ने फरमाया इन्नमा तौबतु अलल्लाह, और तौबा अल्लाह के जिम्मे उसका कबूल करना जरूरी है। अब सिर्फ अगर तर्जुमा पढ़े ना इस्लाम तो फिर क्या होगा, ना तशरीह पता और अकीदा ना बताओ तो फिर कितनी तबाही आई। लिल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, यामलून अस्सू, जिन्होंने गुनाह किया। कौन सा गुनाह किया? बुरा किया, कोई भी बुराई की, सगीरा गुनाह किया या कबीरा गुनाह किया। जब वो अल्लाह से तौबा करते हैं तो अल्लाह के जिम्मे ये जरूरी है कि खुदा उनकी तौबा को कबूल करे। ये उन्होंने खुद मेहरबानी करके अपने जिम्मे फर्ज करार दे दिया है, और गुनाह को करता है बेजहालतिन, नादानी से, जहालत से गुनाह करता है। उस पे क़तादा रहमतुल्लाह अलैह ने तफसीर में कहा कि इजमाउ असहाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम कहते थे कि जो भी गुनाह करता है वो इसीलिए तो करता है कि वो जाहिल होता है, यानी वक्ती तौर पे उसको इतना इल्म यानी खुदा का खौफ नहीं होता जो गुनाह से उसे रोक दे, तो गुनाह होता ही जहालत से। अगर मारिफत हासिल होती तो फिर गुनाह क्यों होता। इस जहालत के लफ्ज को देखो, कितनी बड़ी रियायत मिल गई है गुनाहगारों को। अल्लाह ने फरमाया यामलून अस्सू बिजहालतिन, वो जो गुनाह करते हैं नादानी से, जहालत से।
یعنی جانتے ہیں کہ یہ گناہ ہے، یہ بھی جانتے ہیں کہ خدا ناراض ہوگا، اس کے باوجود کرتے ہیں کیونکہ انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ یہ گناہ انہیں کتنا خدا سے دور لے جائے گا اور یہ گناہ ان کے لیے آخرت میں کتنی مصیبت پیدا کر سکتا ہے. یہ ہے نادانی. انجام اس سے بے خبری ہے، انجام سے جہالت ہے، سمجھے؟ اور اس کی مثال آپ دیکھیے سورہ یوسف میں 13ویں پارے میں سورہ یوسف 12 نمبر سورت، اور اس کی آیت نمبر آپ دیکھیے 87 نمبر. اس میں سے کوئی چیز نہ سمجھ آ رہی ہو تو بتائیے. یہ جو اب بات کر رہے ہیں بہت مشکل مباحث ہیں، لیکن بالکل ہم چاہتے ہیں پانی کی طرح ہو جائیں اور آپ آسانی سے اسے پی لیں، بالکل آپ کوئی زحمت نہ ہو. 87 نمبر آیت میں یہ اس وقت کا واقعہ ہے جب حضرت یوسف علیہ السلام کے والد انہوں نے اپنے بیٹوں کو دوبارہ بھیجا. بیٹے آئے نا، ایک مرتبہ انہوں نے آ کے تعریف کی کہ یہ سب چیزیں رکھی ہے اور مصر کے جو عزیز ہیں بادشاہ ایسے اچھے ہیں اور انہوں نے ایسے ایسے چیزیں بھیج دی ہیں. اب انہوں نے کہا دوبارہ جاؤ. کہتے ہیں یاب انہیں یعقوب علیہ السلام بولے ان کا میرے بیٹوں پھر جاؤ فتحسسوا من یوسف، اور یوسف کا کھوج لگاؤ. وہ کہاں چلا گیا؟ پھینک آئے تھے نا یہ اپنی طرف سے کنویں میں. وہ اخی، اور اس کے بھائی کو بھی تلاش کرنا، بنیامین کو، جسے اب چھوڑ آئے تھے. پہلے یوسف علیہ السلام کو پھینک آئے، پھر یوسف علیہ السلام نے بنیامین کو رکھ لیا. اب دونوں بھائی وہاں رہ گئے. باپ کہتے ہیں کہ یا بنی یذهبوا فتحسسوا من یوسف واخی، اور میرے بیٹو جاؤ اور تلاش کرو یوسف کی اور اس کے بھائی کی. ولا تیأسوا من روح اللہ، اور اللہ کا فضل، اللہ کا فیض، اس کی برکتیں، اس سے مایوس نہ ہونا. انه لا ییأس من روح اللہ الا القوم الکافرون، اور بلا شبہ اللہ کے فضل، اس کے کرم سے تو وہی لوگ مایوس ہوتے ہیں جو منکر ہیں اس کے. تلاش کرو. کئی برس پہلے، شاید 30 برس پہلے، 25 برس پہلے جو بچہ گم ہو گیا تھا، کہتے ہیں تلاش کرو میرے اس جگر گوشے کو. فلما دخلوا علیہ، جب یہ سب بھائی داخل ہوئے یوسف علیہ السلام کے پاس، مصر پہنچ گئے نا، قالوا یا ایھا العزیز، کہنے لگے اے عزیز، اے غالب، اے بادشاہ، مسنا واہلنا الضر، بڑی سختی پڑی ہے ہم پہ، بڑی مصیبت آ گئی ہے ہمارے گھر والوں پہ، اور قحط پڑ گیا ہے، بھوک نے تنگ کر دیا ہے. وجئنا ببضاعۃ مزجاۃ، اور ہم جو پیسے لائے ہیں یہ پیسے بھی تھوڑے ہیں اور مصیبت بہت بڑی ہے. فاوفی لنا الکیل، آپ مہربانی کیجئے اور آپ بوریاں جو بھی گندم یا جس غلے سے بھرتی ہیں بھر کے دے دیجئے. وتصدق علینا، اور ہم پہ صدقہ کر دیں، خیرات دے دیں. یہ ہیں وہ الفاظ. اب جب بھائی یہ کہہ رہے ہو نا بھائی کے سامنے، اور پتا ہو سب کچھ کیا ہوا ہے، جب انہوں نے کہا نا وتصدق علینا، ہم پہ صدقہ کر دیں، خیرات کر دیں. ان اللہ یجزی المتصدقین، اور اللہ کیا کرتا ہے، اللہ تعالیٰ صدقہ کرنے والوں کو، خیرات کرنے والوں کو بدلہ دے دیتا ہے. خدا کو اچھا لگتا ہے آپ صدقہ کر دیں ہم پہ. اور بھائی کا دل پہلے ہی پگھلا ہوا تھا اور پگھل گئے تھے یوسف علیہ السلام، اور کہنے لگے هل علمتم ما فعلتم بيوسف، جو کچھ تم نے کیا ہے یوسف کے ساتھ تمہیں پتا ہے کیا کیا تھا اس کے ساتھ. وہ اخی، اور اس کے بھائی کے ساتھ کیا کیا تھا. اذ انتم جاہلون، جب تم کو سمجھ نہیں تھی. قالوا انک لانت یوسف، کہنے لگے کیا سچ ہے آپ یوسف ہیں. قال انا یوسف وهذا اخی، انہوں نے کہا ہاں میں ہی یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا، اللہ نے بڑا احسان کیا ہم پر. انہ من یتق ویصبر، اور بات یہ ہے کہ جو کوئی آدمی پرہیزگار ہو اور صبر کرتا رہے، فان اللہ لا یضيع اجر المحسنین، اللہ نیکی کرنے والوں کو بدلے کو ضائع نہیں کرتا. یہ جو ہے نا اذ انتم جاہلون، انہوں نے کہا جب تم کیا تھے، تم کو سمجھ نہ تھی تو تم بے سمجھی میں ایسا کام کرتے رہے. یہی جہالت کا لفظ یہاں آیا ہے. وہاں دیکھ لیجئے انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ، اور اللہ کو ان لوگوں کی ضرور توبہ قبول کرنی ہے جن لوگوں نے گناہ کیا ہے صغیرہ یا کبیرہ، لیکن کیا ہے جہالت سے. انہیں پتہ نہیں ہے کہ اس گناہ کا انجام کیا نکلنا ہے تو بس کر گئے. یہ تو پتا تھا کہ اللہ نے منع کیا ہے، یہ بھی پتا ہے اللہ ناراض ہوگا، لیکن اس کے آخر پہ ہوگا کیا، دنیا میں برکتیں نہیں رہیں گی، آخرت میں پکڑ ہو جائے گی. کیا چیز؟ تو معلوم ہوا ساری گناہ جہالت سے ہوتے ہیں، سب گناہ جہالت ہی سے ہوتے ہیں، کوئی جان بوجھ کے تھوڑا ہی کرتا ہے. جہالت کی ضد معرفت اور علم ہے. جب سارے گناہ جہالت سے ہوئے ہیں تو پھر آدمی قربان جائے اللہ کے کرم پہ. اس کا مطلب ہے سارے ہی معافی ہے، اور انہوں نے کہہ دیا یہ ہمارے ذمے ضروری ہے، ہم تمہیں معاف کریں گے. کتنی بڑی امید کی چیز ہے نا، سمجھ آ رہی جو ہم کہہ رہے ہیں، کتنی امید ہے. ثم یتوبون، اور پھر وہ کیا کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں. من قریب، قریب ہی میں توبہ کر لیتے ہیں، جو ہی گناہ ہوا فوراً توبہ کر لی. تبری نے تفسیر میں نقل کیا امام ابن جریر تبری رحمۃ اللہ علیہ نے، وہ کہتے ہیں کہ موت سے پہلے قریب ہی ہے سارا. موت سے پہلے جب مانگ لی معافی تو یہ قریب ہی ہے. اور من کا لفظ ہے نا ثم یتوبون، اور پھر وہ توبہ کرتے ہیں. من قبل اس کے کہ ان کے گناہ بڑھ جائیں، قبل اس کے کہ قریب کے مقابلے میں کیا لفظ آئے گا، بعید، دور، زیادہ ٹائم گزر جانا. اتنا ٹائم گزر جائے کہ اس گناہ کو کرتے کرتے اس کے دل کو عادت پڑ جائے، بالکل ہی تباہ برباد ہو جائے، اعمال ضائع ہو جائیں اس سے پہلے ہی توبہ کر لیتا ہے. ثم یتوبون من قریب، سے جلدی سے توبہ کر لیتے ہیں. فاولئک یتوب اللہ علیہم، سو ایسے لوگ ہیں تو ان کو تو اللہ معاف کرتا ہی ہے. وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ بڑا علم والا ہے. یتوب اللہ علیہم، اللہ ان کے گناہ ضرور معاف کرتا ہے، لیکن یہ اللہ کے ذمہ واجب نہیں. ہمارے نزدیک اس نے اپنے فضل سے خود ہی اپنے اوپر واجب کیا ہے، ورنہ اس کے ذمہ ضروری نہیں ہے کہ وہ معاف کرے.
تو پوری آیت یہ بنی کہ انما التوبۃ علی اللہ، اور اللہ کے ذمے یہ ضروری ہے کہ اپنے فضل و کرم سے اس نے یہ کہہ دیا کہ وہ اپنے بندوں کے گناہوں کو معاف کرے. وہ لوگ جنہوں نے ایک تو گناہ کر لیے ہیں صغیرہ یا کبیرہ جہالت سے، نالائکوں کو پتہ ہی نہیں چلا. جیسے بچہ چھوٹا باپ کی شان میں کوئی گستاخی کر دیتا ہے نا، اس نالائک کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ باپ کیا ہے. جتنا جتنا معرفت بڑھتی ہے، باپ کا مقام پتہ چلتا ہے، اتنا اتنا پھر شرم آتی ہے. جہالت ثم یتوبون من قریب، اور جہالت کے بعد پھر جلدی سے توبہ بھی کر لی. اولئک یتوب اللہ علیہم، تو پھر کیا ہے، پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ہے، اللہ ان کو ضرور معاف کرتا ہے. وکان اللہ علیما حکیما، اور اللہ سب جانتا ہے، اس کو سب چیزوں کی خبر ہے کہ کون کون کیا گناہ کر رہا ہے. حکیمہ، حکمت والا ہے، اس کی حکمت کا تقاضا ہے کہ وہ معاف کر دے، اور اس کے قہر کا تقاضا ہے کہ سزا دے. لیکن اس نے اپنی حکمت کے ساتھ معافی کا فیصلہ فرما دیا، اس لیے جتنا بھی قریب کسی نے توبہ کر لی معافی ہوگی. آخری خطبے میں اس حدیث کو صاحب المعانی نے نقل کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے موت سے 1 سال پہلے خدا سے توبہ کر لی اور معافی مانگ لی، وہ اس میں آ گیا یتوبون من قریب، اس نے بڑی جلدی توبہ کر لی. اور آپ نے فرمایا لوگوں سال بھی بہت بڑی چیز ہے. جس نے 1 مہینہ پہلے مرنے سے معافی مانگ لی وہ بھی اسی آیت میں آ گیا، اللہ نے معاف کر دیا. اور پھر فرمایا مہینہ بھی بڑی چیز ہے، جس نے موت سے 1 دن پہلے توبہ کر لی وہ بھی اس آیت میں داخل آ گیا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 1 دن بھی بہت زیادہ ہے. جب اس کا سانس اکھڑ گیا تو اس وقت بھی اگر اس نے توبہ کر لی نا، ارشاد فرمایا وہ بھی اسی میں شامل ہے، یتوبون من قریب، اس نے توبہ کر لی ہے، معافی مانگ لی. اتنی بڑی چیز ہے.